کلمہ نبی کا پڑھنے والے ہیں، دین محمد کے رکھوالے، شمع رسالت کے متوالے ہیں، رگ رگ میں ایمان بسا ہے، سینوں میں قرآن بسا ہے، رب کے آگے جھکنے والے ہیں، راہِ حق کے ہیں ہمراہی، دیتی ہے تاریخ گواہی، ظلم صبر کے لڑنے والے ہیں، چلے اسلام کی دعوت، دل میں ہر دم شوق شہادت ہے، کیسی بھی آئے دشواری، پوری ہے اپنی تیاری، ہم نہ کہیں بھی رکنے والے ہیں، چٹانوں جیسے ہیں ارادے، وقت پڑے تو یہ دکھلا دے، ہم نہ کہیں بھی رکنے والے ہیں، چاہے غازی دین کی ہونی ہے سرفرازی،